अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब। वैसे मैं इस टॉपिक पे बिल्कुल भी बात नहीं करना चाहती थी। मैं बिल्कुल भी चाहती थी हमारी कोई पर्सनल लाइफ सोशल मीडिया पे आए। और पहले भी जब वीडियोस बनी थी तो मैंने इनसे रिक्वेस्ट की थी कि मुझे मेरी बेटी को डिस्कस ना किया जाए, लेकिन जब भी इन्होंने अपना कोई गाना निकालना होता है तो एक Q&A लग जाता है और उसके बाद हमें डिस्कस किया जाता है सिर्फ व्यूज़ के लिए। लेकिन इस दफ़ा मैं मजबूर हो गई हूँ बहुत ज़्यादा, क्योंकि इस दफ़ा जो चीज़ें हो रही हैं ना, मैं अपने ऊपर बातें सुन सकती हूँ, लेकिन लोग कर रहे हैं मेरी बेटी को बातें, लोग बद्दुआएं दे रहे हैं, लोग अजीब अजीब बातें लिख रहे हैं उसके लिए, उसके फ्यूचर के लिए अजीब अजीब बातें लिख रहे हैं, जो कि एक माँ बर्दाश्त नहीं कर सकती। सबसे पहली बात, मैं पंचतन पाक को हाजिर नाजिर जानकर, अपने अल्लाह को गवाह बनाकर, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, झूठे पे खुदा की लानत हो जो झूठ बोले। मेरी इस पूरी वीडियो में अगर मैं झूठ बोलूँ, मुझ पर खुदा की लानत हो, और मैं मुसलमान हूँ, मरते हुए कलमा नसीब ना हो उसको जो झूठ बोले इस वीडियो में। सिर्फ मैं उतनी बात करूँगी जितनी ज़रूरी है, जितनी मुझ पर इल्ज़ाम लगाई। ये इधर उधर की बातें मैं नहीं करूँगी, उसके खालू ने ये कह दिया, उसके चाचू ने, उसके इसने मेरे पेरेंट्स को भी बीच में घसीटा है, लेकिन मैं पेरेंट्स को बीच में नहीं घसीटूंगी। बस इतनी सी बात करूँगी कि किसी के पेरेंट्स के बारे में बात कर रहे हो, मैं भी रह कर आई हूँ 3 साल उस घर में, तो अगर मैं बातें करनी हो, मेरे पास ज़्यादा बातें हों, लेकिन मैं नहीं करूँगी, मैं बिल्कुल नहीं करूँगी। और यही उम्मीद करती हूँ कि नेक्स्ट मेरे घर वालों को, मेरी फैमिली को इसमें ना लाया जाए। इतनी सी बात कहूँगी आप सबको कि सास ससुर कभी भी माँ बाप नहीं होते। जितना मर्जी कोई सास ससुर कह दे कि हमारी बेटी है, हमारी बहू नहीं है, हम इसके वालिदैन हैं, अपनी औलाद ही अपनी औलाद होती है। दूसरे की औलाद कभी भी अपनी औलाद नहीं लगती है, ना उससे अजीज़ होती है। कोई भी सास ससुर माँ बाप नहीं बनते। शुरू करते हैं हमारी शादी से। हमारी जब शादी हुई तो मैं शादी के लिए मान नहीं रही थी कि शादी नहीं करनी, क्योंकि ट्रस्ट डेवलप नहीं हो रहा था मेरा। तो समी ने कहा था कि मैं बहुत अच्छा इंसान हूँ, समी मुझे इज्जत बहुत ज़्यादा देते थे, मुझे लगता था मैं कोई शहजादी हूँ, मैं कोई पता नहीं कहीं की शहजादी हूँ, मुझे इतना प्यार और इज्जत दे रहे हैं दोनों, इसकी फैमिली भी और समी भी। इन्होंने कहा मुझे शादी करो, तो मैंने कहा अगर आप मुझे छोड़ दो तो इन्होंने कहा हक महर लगवा लो, कोई मसला नहीं, हम तुम्हें छोड़ दें, हक महर तो होता है ना सिक्योरिटी के लिए, लगवा लो, कितना लगाओ। मैंने कहा 1 करोड़ लिख दे, कहते 2 करोड़ लिखवा लो, मसला नहीं। मैंने कहा ठीक है 2 करोड़ लिखेंगे हक महर। हक महर 2 किस्म के होते हैं, एक मौजुल और एक गैर मौजुल। जो मौजुल होता है वो उसी वक्त देना होता है, अदायगी होती है, वो हमारा 10,000 था। जो गैर मौजुल होता है ना, उस पर मैंने बात की थी कि 2 करोड़ लिखवाया जाए। वो ये होता है कि अगर शोहर आपको तलाक दे तो उसको देना पड़ता है, ये लड़की की अपनी सिक्योरिटी के लिए होता है हक महर। इन्होंने कहा ठीक है। हमारा जब मैं लंबी नहीं खींचूंगी, छोटी आपको बस लबो लबाब बताऊंगी, मॉरल बताऊंगी, छोटी छोटी चीजें बता के आपको सिर्फ इतना बताऊंगी कि मैंने खुला क्यों लिया, इधर उधर की बातें मैं नहीं बताती, मैं सिर्फ समी का अपने साथ बिहेवियर बताऊंगी। हमारा जब निकाह होने लगा तो समी मेरे पास आए हैं कि 2 करोड़ शहर, अब जब पहले 2 करोड़ पे डिसाइड हो गया, सब कुछ हो गया, लेकिन मैं जब तैयार होकर बैठी हूँ दुल्हन बन के निकाह के लिए, तो मेरे पास आए हैं शहर 2 करोड़ नहीं लिख सकते हक महर, बड़ा मसला हो जाएगा। मैंने कहा क्या मसला होगा? उन्होंने कहा टैक्स का इशू आ जाएगा बहुत ज़्यादा, कि तुम तो कुछ करते नहीं हो तो तुमने 2 करोड़ हक महर क्यों लिखवाया, कहीं तुम कोई गलत चीज़ तो नहीं करते, तुम किसी घर को गलत कारोबार में तो नहीं हो। मुझे इन चीज़ों का नहीं पता था। मैंने अली आरिफ मेरा दोस्त था, मैंने उसको बुलाया, मैंने कहा अली आरिफ ये इस तरह कह रहा है कि टैक्स पे कोई वो पड़ेगा तो ऐसा होता है। उसने कहा मैंने तो अभी कभी भी नहीं सुना, मैंने तो ऐसी कोई चीज़ नहीं सुनी, लेकिन तुम लोगों का ये अपना पर्सनल जो मैटर है खुद आपस में डिसाइड करो, मैं इसमें क्या कह सकता हूँ। उसने इतनी सी बात की, वो चला गया। मैंने उसकी बात को नहीं ज़्यादा ध्यान नहीं दिया कि उसने कहा ऐसा मैंने कभी नहीं सुना, ऐसा होता है। मैंने कहा समी ठीक है आप 50 लिखवा लें, मसला नहीं है। समी ने कहा अच्छा। समी ने क्या किया, समी ने जाके मौलवी को कहा कि आप बीच में 5 लाख लिखें, लेकिन जब आप निकाह पढ़वाएंगे तब आपने वहाँ पर दुल्हन के सामने बोला है 50 लाख हक महर। तो जब हमारा निकाह हुआ है, पहले मौलवी ने कहा 5 लाख, तो समी ने कहा मौलवी साहब 50 लाख बोल रहे हैं। समी ने कहा 50 लाख बोल रहे हैं, उसकी वीडियोस भी हैं सोशल मीडिया पर शायद पढ़ी हूँ कि जब हमारा निकाह हुआ तो उन्होंने कहा हक महर 50 लाख, आपको ये निकाह कबूल है? तो मैंने कहा हाँ जी कबूल है। हमारा निकाह हुआ है। उसके बाद 3 महीने तक, क्योंकि मौलवी लोग अपना लेकर आए थे, 3 महीने तक मुझे इन्होंने निकाहनामा नहीं दिया। मैंने 3 महीने तक मांगा, मैं उसके बाद मैं डर गई। मैंने कहा शायद मेरे साथ कोई धोखा हो गया है, कुछ चीज़ हो गई है, मुझे हक क्यों नहीं दे रहे, क्या कहते हैं निकाहनामा मुझे क्यों नहीं दे रहे। मैंने समी से लड़ाई की, मुझे नहीं पता, मुझे ना निकाहनामा दो। तो समी ने मुझे कहा कि मुझसे गलती हो गई है हमसे, कि हमने ना 1 ज़ीरो की गलती हो गई है हमसे, हमने 50 लाख लिखना था, वो 1 ज़ीरो की गलती हो गई है, मौलवी से गलती हो गई है, तो क्या कहते हैं वो 5 लाख हो गया। मैंने कहा अच्छा। मैं डर गई। मैंने कहा नहीं आपने क्यों करवाया, आपने मुझे छोड़ना है, आपने आगे जाके ज़िंदगी में मुझे छोड़ना है, आपने इसलिए काम किया? नहीं मैंने इसलिए नहीं किया, ये वो ब्ला ब्ला। और कस्में घर में इनके कस्में खाना झूठी, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, झूठे पे खुदा की लानत हो।
اگر میں جھوٹ بولوں، ان کے گھر میں جھوٹی قسم کھانا تکیہ کلام کی طرح ہے، جھوٹی قسمیں اٹھانا تکیہ کلام ہے، اور لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ جو جھوٹ بولے اس پہ پھر خدا کی لعنت ہو۔ جو یہ سوشل میڈیا پر ہے یہ اصلیت نہیں ہے، یہ وہ نہیں ہے، یہ بالکل بالکل ڈیفرنٹ ہے، بالکل یہ سوشل میڈیا پہ جو بنے یہ اصل میں وہ نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، اس بات پہ میں بہت زیادہ پریشان ہوگی، میں نے کہا عمرہ کرنے چلتے ہیں سمی، ہم نے ڈیسائیڈ کیا ہم عمرہ کرنے جائیں گے۔ سمی نے کہا کہ تم اگر اپنی مدر کو لے کے جاؤ گی تو میری مدر بھی ساتھ جائیں گی۔ میں نے کہا سمی میری ماں نے کبھی عمرہ نہیں کیا، اور میں چاہتی ہوں کہ میرا شروع سے یہ تھا کہ اپنی ماں کو اپنے ساتھ عمرہ کراؤں، تو میں آپ کو یہ کہہ سکتی ہوں کہ میں آپ کا صرف خرچہ اٹھا سکتی ہوں کہ آپ میرے ساتھ چلیں، ہم عمرہ کر لیں، کیونکہ میں چاہتی ہوں میرا شوہر میرے ساتھ عمرے پہ جائے۔ تو سمی نے کہا اگر میری ماں عمرے پہ جائے گی تو ہی میں عمرے پہ جاؤں گا۔ میں نے پھر اس کے بعد سمی سے کوئی بات نہیں کی، میں نے اپنا ماما کا ویزا لگوایا، میں عمرے پہ چلی گئی۔ اس بات پہ سمی کی میری بہت لڑائی ہوئی، سمی نے کہا تم نے مجھے کیوں نہیں بتایا، تو مجھے کیوں نہیں لے کر گئی؟ اللہ کے گھر کا ذکر کر رہی ہوں، جھوٹ نہیں بول رہی کہ میں اپنا عمرہ کر کے آئی ہوں، اللہ میرا عمرہ نصیب نہ مجھے دوبارہ نصیب نہ کرے اور میرا عمرہ قبول نہ کرے اگر میں جھوٹ بول رہی ہوں۔ میں ساری باتیں سچی کروں گی، کوئی بات اپنے سے نہیں لگاؤں گی۔ میں وہاں پر گئی ہوں، میں وہاں پہ اللہ سے رو رو کے دعا مانگی کہ یا اللہ اس کو میرے حق میں بہتر کر دے، میرا نکاح ہو گیا اللہ پاک، میرے پاس اب کوئی راستہ نہیں اللہ، میرا نکاح ہو گیا۔ پہلے بھی کچھ چیزیں میری ہوئی ہیں جس میں میں اپنے لیے سٹینڈ نہیں لے سکی اللہ پاک، لیکن اب اس پہ سٹینڈ نہیں لے سکتی، اب میری شادی ہو رہی ہے اللہ پاک، تو میری شادی میں نے جا کے کرنی ہے، تو اس کو میرے حق میں بہتر کر دیں اور ہدایت دے دیں اگر اس کے ذہن میں ایسا کچھ ہے۔ پھر بھی میرے اندر محبت تھی، میرے اندر وہ تھا کہ میرا شوہر ہے، ایسا نہیں ہوگا، ایک امید تھی میرے اندر۔ میں واپس آئی ہوں، میں نے کہا سمی شادی کر لیتے ہیں۔ سمی نے کہا شادی کرنی ہے ٹھیک ہے، لیکن میرے پاس پیسے نہیں، تمہیں پتا میں تو کچھ نہیں کرتا، میں تو کچھ نہیں کماتا، صرف براڈ کاسٹنگ کرتے تھے، لائیو پہ بیٹھتے تھے سمی، جس سے لائیو سے کوئی 10-12 ہزار پہ، کیونکہ اتنا ان کو کوئی جانتا نہیں تھا تو وہ کما لیتے تھے، ٹھیک ہے، تو میں تو کچھ کرتا نہیں، میرے پاس تو پیسہ نہیں ہے۔ میں نے کہا اچھا کوئی بات نہیں، میں کر لیتی ہوں خرچہ شادی کا، کیونکہ مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا تھا کہ میں اپنے شوہر کو کوئی پیسے دے رہی ہوں، اس میں کوئی بڑی بات نہیں ہے، میں اپنے شوہر کو سپورٹ کر رہی ہوں، نہ ہی میں یہ کہہ رہی ہوں کہ بہت بڑی بات ہے، میں صرف یہ بتا رہی ہوں جو فیکٹ ہے وہ فیکٹ ہے، اس کو ماننا چاہیے، جھوٹ نہیں بولنا چاہیے بس۔ اگر آپ کسی کو گندا کر رہے ہو نا تو سچ بتاؤ، اپنی حقیقت بھی رکھو ساتھ، صرف دوسرے کی حقیقت نہ بتاؤ کہ دوسرا ایسا دوسرا ویسا ہے۔ پھر ہماری شادی ہوتی ہے، تو شادی میں کیا ہوتا ہے کہ شادی اس طرح سے ہوتی ہے ہماری کہ انہوں نے جو بیچ میں بولا ہوا ہے کہ اس کے کچھ دوست ہیں جو اپنے برانڈ چلانے کے لیے اس کو سپورٹ کر رہے ہیں، جن دوست کی بات کر رہے ہیں کہ اس نے اس کو برانڈ چلانے کے اس کو سپورٹ کر رہا ہے، اس لڑکی نے، اس میری دوست نے اپنے برانڈ کی پروموشن کے لیے مجھے پیسے دیے، مجھے پے کر کے پروموشن کروائی، ان ساری پیمنٹ سے، ساری جتنی بھی میں نے پروموشنز کی ان ساری پیمنٹ سے ہماری شادی ہوئی، اور وہ ساری پیمنٹس میں نے سمی کو دی، کیونکہ میرا شوہر تھا، مجھے اس پہ ٹرسٹ تھا، شوہر پہ ٹرسٹ نہیں کیا تو کس پہ ٹرسٹ کرنا ہے، مجھے صرف اپنے شوہر پہ ٹرسٹ تھا، میں نے ان کو پیمنٹ دی۔ لیکن جہاں پہ ہماری شادی میں 4 انہوں نے کہا لگ رہا ہے، 4 ہماری شادی پہ لگنا تھا، وہاں پہ میرے سے 8 لیا گیا، کیونکہ میرا شوہر تھا، پھر بھی مجھے ان پہ ٹرسٹ تھا، لیکن اس میں بھی میرے ساتھ سکیم ہوا، جھوٹے پہ خدا کی لعنت، جو جھوٹ بولے اس پہ لعنت ہو اللہ کی۔ چھوٹے چھوٹے پیسوں میں، بڑے سے بڑے پیسوں میں میرے ساتھ فراڈ کرتے تھے، مجھ سے جھوٹ بولتے تھے، مجھے سب پتا تھا، میں نے کبھی بھی نہیں بولا کیونکہ میرا شوہر تھا، میں شرمندہ خود ہوتی تھی میں کیا بات کروں۔ اس کے بعد کیا ہوا، زیادہ دور نہیں جاتے، زیادہ کھینچتے نہیں ہیں، میں بس چھوٹے چھوٹے سٹیپس آپ کو بتا دیتی ہوں، صرف میرے خلا کے ریزنز، یہ سارے میرے خلا کے ریزنز ہیں، صرف ایک بات پہ میں نے خلا نہیں لیا، یہ بہت ساری باتیں کٹھی ہوتی ہیں نا، جب انسان بھرتا ہے تو انسان کوئی ایسا سٹیپ لیتا ہے۔ اس کے بعد میرا برتھ ڈے، انہوں نے کہا میں نے اس کا برتھ ڈے کیا، میرا کوئی برتھ ڈے سمی نے نہیں کیا، سمی نے مجھے کوئی سرپرائزز نہیں دیے، جتنے سرپرائزز ہیں جو ولاگز بنے ہیں، سمی نے مجھے چوڑیاں دے دی، یہ دے دیا وہ دے دیا، وہ سب میں خود لے کر آتی تھی۔ یہ مجھے کہتے تھے کہ لوگ کہتے ہیں کہ اپنے بیوی کو کچھ نہیں دیتا، لوگ مجھے باتیں کرتے ہیں کہ تم کچھ نہیں کرتے، لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں، مجھے شرمندہ کہ لٹرلی خدا اس پر لعنت بھیجے جو جھوٹ بولے، یہ روتے تھے رات کو بیٹھ کر اونچا اونچا روتے تھے، اور میرا دل پھٹتا تھا، میرا شوہر رو رہا ہے، تو میں اپنے گھر والوں سے بھی جھوٹ بول کے اپنے پیسوں سے جا کے اپنا زیور بناتی تھی اور ولاگ بناتی تھی کہ مجھے میری ساس نے، مجھے میرے شوہر نے گفٹ کیا۔ جھوٹے پہ خدا کی لعنت ہو، اللہ تعالیٰ اس کو کلمہ نصیب نہ کرے جو جھوٹ بولے۔ میں صرف فیکٹ پہ باتیں کروں گی، میں نے کوئی بات نہیں تھی کرنی، لیکن انہوں نے بہت زیادہ غلط جھوٹ باتیں کر کے میری فیملی کو، خواتون آئی وہ سامان اٹھا رہی تھی جلادوں کی طرح، ٹھیک ہے، میں اس بات پہ بھی آتی ہوں۔ برتھ ڈے بھی میں نے کیا، انہوں نے بس کیا کیا کہ یہ جا کے ہال میں بات کی کہ ہم آدھا تھوڑا بہت پروموشن کر لیں گے، تھوڑے بہت ہم پیمنٹ کر دیں گے، اور وہ پروموشن بھی میں نے کی، اس میں بھی مجھ سے جھوٹ بول کے پیمنٹ زیادہ لی کہ آگے اتنی پیمنٹ مانگ رہے ہیں۔ برتھ ڈے بھی میں نے اپنی خود کی۔ اس کے بعد کیا ہوتا ہے، برتھ ڈے کچھ دن بعد مجھے پتہ لگتا ہے کہ میں پریگننٹ ہوں، آئرہ فاطمہ ہونے والی ہیں، اور مجھے بس خوشخبری آ جاتی ہے، میں پھر ان چیزوں کو بھول جاتی ہوں۔ ہم زندگی میں آگے چلتے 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 ساری چیزیں کٹ کر کے، میں آپ کو جب میں 8 منتھس پریگننٹ تھی تب سے شروع کرتی ہوں۔ اب
मैं 8 मंथ्स प्रेग्नेंट थी, इन्होंने कलमा पढ़ा कि मैंने सहर पे कभी हाथ नहीं उठाया, मैंने सहर को कभी गालियाँ नहीं दी। मैं बहुत शर्मिंदा हूँ कि मुझे बार बार कलमा पढ़ के मुझे लोगों को यकीन दिलाना पड़ रहा, वहाँ पे औरत को ही गलत कहा जाता है। ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह, पंचतन पाक को हाजिर नाजिर जानते, अल्लाह मेरा गवाह है। मैं 8 महीने प्रेग्नेंट थी, समी ने तब मुझ पे हाथ उठाया था। उसके बाद जिस दिन मैं समी को छोड़ के आई उस दिन समी ने मुझ पे हाथ उठाया। मैंने कहती समी मुझे सारी जिंदगी मारता रहा, लाशें डालते रहे, मैं कोई बात नहीं करी। 2 दफ़ा समी ने मुझ पे हाथ उठाया और समी मुझे इतनी गालियाँ देते थे, इतनी गालियाँ देते थे अपने पेरेंट्स के सामने, इतनी, मैं वो गालियाँ यहाँ पे बयान नहीं कर सकती, मैं आपको नहीं बता सकती। अपने पेरेंट्स के सामने, अपने छोटे भाई के सामने मुझे इतनी गलत गालियाँ, मेरे पास को घसीटना, तुम तो ऐसी थी, तुम तो वैसी थी, तुमसे किसी ने शादी नहीं करनी थी, तुम तो सड़क छाप लड़की थी, तुम नाचने वाली थी, 2 टके की तुम टिकटॉकर थी, तुम ये थी, तुम वो थी। ये सारी बातें मैं सुनती आई हूँ। और ये जो कह रहे हैं कि मैंने सहर को कभी मना नहीं किया, समी ने मुझे वाकई कभी मना नहीं किया सोशल मीडिया पे काम करने से। समी ने मुझे पुश किया सोशल मीडिया पे काम करो। क्यों पुश किया है? क्योंकि जब मैं कमाती थी आधा समी लेते थे। समी ने अगर मेरे साथ व्लॉग्स किए हैं, समी ने व्लॉग्स के आधे पैसे मुझसे लिए हैं। समी मुझे कहते थे तुम फ्लॉप लड़की हो, तुम फ्लॉप हो जिससे मैंने शादी कर ली है। फलां को देखो अपने शोहर को गाड़ी गिफ्ट किया, फलां को देखो अपने शोहर को ये गिफ्ट किया, तुमने मुझे क्या दिया है? ये ताने सुनती थी मैं मेंटली सिक हो चुकी थी। मुझे पैनिक अटैक्स आते थे, पैनिक अटैक्स इतने बुरे आते थे कि समी मुझे अपने भाई को कहता था, समी सॉरी मैं बोलते हुए घबरा रही हूँ, क्योंकि मेरे साथ जब ये चीज़ें हुई हैं ना, तो जब बंदा बता रहा होता है ना, तो वो दोबारा उसमें वो चीज़ें उसको याद आती हैं। जब मुझे पैनिक अटैक्स आते थे तो समी बोलता था इसकी वीडियो बनाओ, इसको वायरल करेंगे, ये पागल है, इसको वायरल करेंगे। इन्होंने मुझे टॉर्चर कर दिया था, मैं पागल हो गई थी। मैं 3 साल रही हूँ, 3 साल में ये लोग अच्छे भी रहे हैं, सब में शुरू में बहुत अच्छे रहे हैं, बहुत, लेकिन शुरू में 2-3 महीने बस। इसके बाद समी ने मुझे इतना जलील किया, मैं अपनी पूरी लाइफ में कभी इतनी जलील नहीं हुई। समी ने मुझे कहा, समी कह रहे हैं कि उसने कहा अपने पेरेंट्स से अलग हो। मैं इनके पेरेंट्स की कोई बात नहीं करूँगी। मैं उस घर में रह के आई हूँ, उस माँ के हाथ का मैं खाना खा के आई हूँ, उन्होंने मुझे बना के दिया खाना, मैंने खाया है। ये कह रहे हैं सैर को किचन में नहीं जाने दिया, ये नहीं करने दिया, वो नहीं करने दिया। कोई भी सास ससुर माँ बाप नहीं बनते, मैं उनके पेरेंट्स के बारे में कोई बात नहीं करूँगी। लेकिन ये जो कह रहे हैं कि सहनी का घर अलग घर लेके दो, मैं आपको बताती हूँ, मैंने कहा अलग घर लेके दो, झूठ नहीं बोल रहे, वो सच कह रहे हैं, क्योंकि मैंने अल्लाह की कसम खाई हुई है, मैंने पंचतन पाक को अपना गवाह बनाया, अल्लाह को गवाह बनाया हुआ है, तो मैं झूठ नहीं बोल सकती, मैं सारी बातें सच्ची करूँगी। मैंने अल्लाह को जान देनी, मेरी छोटी बच्ची है, मैंने कब्र में भी जाना है, मैं सच बताऊँगी। ये अपने पेरेंट्स के सामने मुझे इतनी गंदी गालियाँ देते थे, मेरे पास को घसीटते थे, हमारी कुछ पर्सनल बातें अपने पेरेंट्स के सामने करते थे जो कि नामुनासिब लगती थी मुझे। मेरे पेरेंट्स को गालियाँ देते थे, मेरे घर वालों को गालियाँ देते थे, तेरे घर वाले तू तड़ा करके बात करते थे, कभी आप करके बात नहीं करते थे, तू तड़ा करके बात करते थे, सिर्फ सोशल मीडिया पे आप होता था। ये जब मुझे बहुत ज़्यादा उनके सामने जलील करने लगे तो मैंने इनको कहना शुरू कर दिया, मुझे अलग रख लें। मैं बहुत ज़्यादा मजबूर हो गई थी, मुझे अलग रख ले, हमारी बच्ची है, मुझे आप अगर अलग रखेंगे तो आप मुझे जलील भी करेंगे तो मुझे इतना फील नहीं होगा। मुझे जब किसी के सामने, अपने पेरेंट्स के सामने, अपने भाई के सामने आप मुझे गंदी गंदी गालियाँ देते हैं, मैं वो गालियाँ यहाँ पे बयान नहीं कर सकती क्योंकि वो मेरी ज़ात के लिए होती थी गालियाँ। आप मुझे गंदी गंदी गालियाँ देते हैं तो वो मैं नहीं बर्दाश्त कर सकती, मुझसे नहीं हो रहा। एक औरत आपके घर का रेंट पे कर रही है, आपके घर में राशन, आपके भाई की यूनिवर्सिटी की फीस दे रही है, आपको खर्चा दे रही है, आपके घर वालों पेरेंट्स को भी दे रही है, सब कुछ कर रही है, आपके रिलेटिव्स को दे रही है, सब कुछ कर रही है, वो गालियाँ नहीं सुन सकती। इतना मैं फरिश्ता नहीं हूँ, मैं नहीं सुन सकती थी गालियाँ। ठीक है, मेरी बच्ची को उठा के, जिस बच्ची के लिए आज कह रहे हैं ना मेरी बच्ची की याद आ रही है, झूठे पे खुदा की लानत जो झूठ बोले, मेरी बच्ची को इस तरह गोद में उठाया था और मुझे इतनी गंदी गालियाँ मेरी माँ का नाम लेके दी जाती थी, इतनी गंदी कि मेरी बेटी, इनकी आवाज़ इतनी ऊंची थी पूरा मोहल्ला सुनता था, मेरी बेटी ट्रॉमेटाइज हो जाती थी। मैं ऐसे करके बैठी, अच्छा मेरी कुछ नहीं कहती, मेरी बेटी दे दो, मेरी बेटी दे दो, मैं इस तरह लिटरली इनके सामने बैठी हूँ, मेरी बेटी एक दफ़ा मुझे पकड़ा दें, मेरी बेटी पकड़ा दें। मुझे कहते थे एक शर्त पे, इन्होंने मुझे कहा मैं तुम्हें एक शर्त पे जो है अलग रख लूँगा। ये बात मुझे बताते हुए मुझे रोना भी आ रहा है, लेकिन मैं रोऊंगी नहीं, मैं सिंपैथी लेने किसी की भी नहीं आई कि मैं रोऊं मुझे सिंपैथी मिले। लेकिन मेरा अल्लाह गवाह है, मेरे अल्लाह की अदालत में जब ये बातें रखूंगी ना मैं, तब मैं इन सबको पकड़ूंगी जितने सब सच्चे बने हुए और बहुत अच्छे बने हुए। इन्होंने मुझे कहा सबके सामने, मेरे पेरेंट्स के सामने, अच्छा तुम्हें अलग रखना है, ठीक है, एक शर्त पे रखूंगा, मेरे पैर का अंगूठा अपने मुंह में डाल के 20 मिनट बैठी रहो सहर, मैं तुम्हें अलग रख लूंगा। आप यकीन करें, मेरी अगली बात पता क्या थी? मेरी अगली बात ये थी, अल्लाह की कसम खाया मुझे अलग रख लेंगे, मैं डाल लूंगी अंगूठा। जरूर ना के मैं यहाँ पे किसी की भी सिंपैथी लेने नहीं आई, मैं बिल्कुल भी नहीं चाहती थी कि मैं यहाँ पे बैठकर रोऊं।
لیکن باتیں ایسی ہیں کہ جب میں بتا رہی ہوں تو میرے اندر اتنا جگرا نہیں ہے کہ میں یہاں پر چپ کر کے بیٹھ کے وہ باتیں بتا سکوں. میں نے ان کے پیرنٹس کے سامنے کہا میں انگوٹھا ڈال کے بیٹھ جاتی ہوں, آپ مجھے الگ گھر میں رکھ لیں گے. الگ گھر میں رہنے کا مقصد یہ تھا, میں ان کو ان کے پیرنٹس سے دور کر رہی ہوں. اور مجھے بہت زیادہ گندی گالیاں نکالتے تھے, اور انہوں نے مجھے اتنا زیادہ ڈرایا ہوا تھا, ہم تم سے بچی چھین لیں گے. بچی مجھ سے بچی کھینچ کے باہر لے جاتے تھے. اور یہ جو کہہ رہے میں نے پولیس بلائی تھی, انہوں نے مجھ پر ہاتھ اٹھایا. انہوں نے کیا ہوا, یہ جو کہہ رہے ہیں کہ برتھ ڈے پہ ماں اسٹیج پر چڑھی تو اس نے مجھ سے کھلا لے لیا. آپ خود بھی سمجھدار ہیں, ایک ماں اسٹیج پر چڑھ کے آئی, اس بات سے میں ان سے کھلا لے لوں گی, اتنی سی بات سے میں کھلا لے لوں گی. اس بات پہ ہماری لڑائی ہوئی تھی کہ میرا تھا کہ یہ بات سچی ہے. میں نے ان کو کہا تھا کہ ان کو پیرنٹس کو کہ میں نے اپنی بیٹی کا ایونٹ ہے, میں نے اور آپ نے کیک کٹ کرنا ہے, ہماری میموری کریٹ کرنی ہے ہم نے. انہوں نے سب کے سامنے میرے سے بدتمیزی کی. میں نے کہا سمی سب دیکھ رہے ہیں. تو انہوں نے گالی دے کے کہا میرے اس کو بھی میرے ادھر پہ مجھے فرق نہیں پڑتا, میں زیادہ بات نہیں میں بتا سکتی, مجھے فرق نہیں پڑتا. انہوں نے گالی دے کے کہا. ہماری کٹنگ ہو گئی, ہم گھر گئے, ہم نے خوشی خوشی گفٹس اوپن کیے, ہم نے گفٹس اوپن کیے, ہم لوگ سو گئے. صبح میں سوئی ہوئی ہوں, یہ اندر روم میں سو رہے تھے, میں ٹی وی لانچ میں سو رہی تھی. میں صبح سوئی ہوں, یہ صبح اٹھ گئے تھے. میری ایک دوست کی ہوگی مدر کی ڈیتھ. 12 بجے میری فیملی میں سے ان کو کال کیا کہ ان کی ڈیتھ ہو گئی ہے نا, اس کی دوست کی مدر کی ڈیتھ ہو گئی ہے, تو اس کو بتا دو. تو انہوں نے آگے سے کہا ہم ابھی سو رہے ہیں, جب اٹھیں گے تو بتا دیں گے, ٹھیک ہے, ہماری نیند پوری نہیں ہے. میں شام کو سو کے اٹھی کیونکہ میں 9 بجے سوئی تھی. میں شام کو سو کے اٹھی, انہوں نے مجھے تب بھی نہیں بتایا. یہ ٹوائلٹ گیا, انہوں نے کہا مجھے ناشتہ بنا کے دو, میں ان کی چیزوں میں لگی ہوئی ہوں. میری ماما کی مجھے کال آتی ہے کہ تمہیں پتہ ان کی ڈیتھ ہو گئی ہے, ان کا جنازہ بھی دفنا دیا. میں نے کہا مجھے کیوں نے بتایا. انہوں نے کہا میں نے سمی کو بتا دیا. میں نے سمی سے پوچھا, سمی نے کہا آگے سے تو بس ٹھیک ہے, ہماری نیند پوری نہیں تھی, اسے میں نہیں بتایا. اور کیا کرنا تھا تم نے جنازے پہ جا کے, ہاسپٹل سے تو ہو آئے تھے ہم. میں نے کہا سمی کسی کی ماں ہے. تو سمی کے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ آگے سے الفاظ تھے, تیری ماں تو نہیں نا مری, تیری مری ہوتی تو میں تجھے لے جاتا. اس بات سے ہماری لڑائی شروع ہوئی تھی. ان کے کیک کٹنگ کی بات سے ہماری لڑائی شروع نہیں ہوئی تھی. پیچھے اتنی ساری باتیں لے کے میں ساتھ چل رہی تھی. اس دن میں بھر گئی تھی کہ پہلے میری ماں باپ کو گالیاں دی جاتی تھی, تمہارے باپ بھائی خسرے ہیں, تم یہ تم وہ, تم لوگوں نے کبھی مرد نہیں دیکھے, تمہاری زندگی میں پہلے تھے وہ بھی خسرے تھے, تمہیں مرد میں ملا ہوں, مرد میں ہوں. اس طرح کی باتیں کرتے تھے, وہ سب کچھ بھرا ہوا تھا اندر. انہوں نے کہا تمہاری ماں نہیں مری. ہمارے پاس ماں کے بارے میں آپ بات کر رہے ہو, اپنی ماں آپ کی اسٹیج سے نہ اترے, آپ اس پہ مجھے ذلیل کر رہے ہو, اور دوسرے کی ماں کو آپ کہہ رہے ہو تمہاری ماں تو نہیں نہ مری. اس بات پہ ہماری بحث شروع ہوئی. سمی نے مجھے گالیاں دی, تم سے کسی نے شادی نہیں کرنی تھی, جس سے کسی نے نہیں کرنی تھی اس سے میں نے کر لی. یہ اور اس کے فادر تھے گھر میں, ماما اور اس کے بھائی باہر گئے تھے. اس کے فادر نے, اس نے مجھے اتنا ذلیل کیا, اتنا ذلیل کیا. اس کے فادر میرے فیس کے اتنے پاس آ گئے, اتنے پاس کہ چپ کر جا, تینوں خدا دا واسطہ, ایسے بول رہے تھے. اللہ کی قسم, میں ابھی بھی بہت کم لہجے میں بات کر رہی ہوں, چپ کر جا, ادھر اتنے پاس آ کے. میں نے کہا پاپا پیچھے ہٹ جاؤ, اس طرح کی جو ہوتی ہیں نا غلط کیس ڈال دیتی ہیں. میں بہت زیادہ روئی. سمی نے, میں سمیوں کا میں جانا ہے, سمی نے مجھ سے آئرہ چھین لی. میں نے کہا مجھے آئرہ دو. سمی نے مجھ پہ ہاتھ اٹھایا. اب یہ ساری باتیں جو ہے نا, یہ اب میں آپ لوگوں کو کھل کے بتا رہی ہوں. میں اس لیے بتا رہی ہوں کیونکہ میں پاگل نہیں ہوں, میں بھی ایک عورت ہوں, اپنی بچی لے کے میں نے ساری زندگی اکیلے سروائیو کرنا ہے. اس کے ساتھ اتنا آسان نہیں ہوتا. سمی کے فادر نے, سمی نے مجھ سے میری بیٹی کو چھین لیا. میں نے پھر پولیس کو کال کی کہ میرے شوہر مجھ سے بدتمیزی کر رہا ہے, اس نے مجھ پہ ہاتھ اٹھایا ہے, میں نے اپنے گھر جانا ہے, میری بچی نہیں دے رہا بس. اور میں نے پولیس کو کچھ بھی نہیں کہا. اس کے فادر نے کہا جس مرضی کو بلاؤ, ہم نہیں ڈرتے کسی سے, ایس ایچ او کو بلاؤ, ایس ایس پی کو بلاؤ, جس مرضی کو بلاؤ, ہم کسی سے نہیں ڈرتے. پولیس والے آئے, سمی اندر آیا. میں نے کہا دعا کری مجھے ہتھکڑیاں لگا کے لے کے جائے. اگر یہ مجھے ہتھکڑیاں لگا کے لے گئے نا, میں اپنے پیو کا نہیں, میں نے تمہیں تھانوں میں, کچہریوں میں تمہیں گھسیٹا نہ, تمہیں ننگا نہ کر دیا, اور تمہیں سوشل میڈیا پہ ایسا بدنام کروں گا, تو پہلے ہی مشہور زمانہ بدنام ہے. یہ سبھی کے الفاظ تھے. سمی نے جا کے پولیس والوں کو کوئی بادشاہت کی, مجھے نہیں پتا ان کو کیا کیا. پولیس والے اندر آئے, کوئی بات بھی نہیں ہے, آپ ایویں میاں بیوی کے آپس میں لڑائی ہوئی, اتنی بات ہو گئی ہے تو آپ نے ایویں فون کر کے جھوٹ بول دیا. اب وہ مرد تھے اتنے سارے کھڑے ہوئے ہیں, 4 پولیس والے کھڑے تھے. سمی کے ابو تھے, سمی کا بھائی تھا, سمی کی امی بھی آ گئی تھی. سمی ان کو کہہ رہا تھا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. سمی صاحب پولیس والوں کو کہہ رہے تھے آپ کو نہیں پتا یہ سڑک چھاپ عورتیں ہیں, میری ماں کو بیچ میں, ٹھیک ہے, ان کا کام ہے اس طرح کی حرکتیں کرنا, ٹھیک ہے, اس کو تو کسی نے شادی نہیں کرنی تھی, تو مشہور زمانہ بدنام عورت ہے. سر آپ کو نہیں پتا, میں نے تو شادی کر کے عزت دی ہے, ادھر سے کوئی نہیں جائے گا. پولیس والے اس کے ساتھ میں لیکن کارڈ نہیں کھیلتی. میں نے وومن کارڈ کھیلنا ہوتا جب میں خلا لے کر آئی تھی, اور جس دن میں نے پولیس بلائی تھی میں اس دن وومن کارڈ کھیل سکتی تھی.
یہ کھیلتے ہیں بہت زیادہ بیچارہ سمی کارڈ. میں نہیں کھیلتی وومن کارڈ. میری مدر نے پولیس پہ دوبارہ 15 پہ کال کی کہ اس طرح پولیس میری بچی نے بلائی, پھر بھی اس کی بیٹی اس کو دیکھ کے جانے نہیں دے رہے, اور لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ جھوٹ بول رہے ہیں کہ اس کے گھر کی ایک خاتون آئی, میری ماما مجھے لینے آئی تھی, اور کلیئرلی کہہ رہے ہیں کہ اس کے گھر کی بہنیں نہیں ہیں, لیکن ان کے گھر کی خاتون ہے, بہنیں نہیں ہیں. لوگوں نے نیچے میری ماں کو گالیاں لکھی ہوئی ہے کہ اس کی ماں وہ کر رہی ہے, گھر خراب کر رہی ہے. میری ماں نے بالکل بھی نہیں کہا زیور نکالو, یہ نکالو. میری ماما بس آئی ہیں, میری ماما نے ایک لفظ کہا ہے, تم بہت لالچی انسان ہو.